कराची में एक बत्ता होरी का नया सिलसिला जारी हो चुका है। बत्ता होर भी बहुत जदीद हो चुके हैं। बत्ता जो है वो बिटकॉइन से मांगने का मुतालबा किया है। हसन बख्शी साहब कह रहे हैं कि बिटकॉइंस के जरिए बत्ता मांगा जा रहा है, सहूलत दी जा रही है कि आप बिटकॉइंस के जरिए दें या इसके अलावा आप इंस्टॉलमेंट में भी बत्ता दे सकते हैं। आप उनकी दीदा दलेरी देखें कि उनको पता था कि ये कौन सा बिजनेसमैन है, कौन सा ताजर है, इसके कौन कौन से प्रोजेक्ट्स हैं, और उन्होंने कहा कि ये हमारा नंबर है, ये नाम है, ये फ़ोन नंबर है, आपने 5 करोड़ रुपए देना है, और अगर आप नहीं देंगे तो उन्होंने उनकी साइट्स का बताया। उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में और प्रेस रिलीज में बताया कि अगर यही सिलसिला जारी रहा, कराची में कारोबार बंद करने पर मजबूर हो जाएंगे, हम प्रोटेस्ट करने पर मजबूर हो जाएंगे। कल जब उनकी मुलाकात हुई सीएम सिंध के साथ, तो सीएम सिंध ने शिकवा किया कि आपको चाहिए था कि आप मुझसे बात करते मीडिया में आने की बजाय। कराची जो कि पाकिस्तान की मईशत में एक बड़ा कंट्रीब्यूट करता है, वहां पर ये सूरत हाल है कि अब बिटकॉइन और इंस्टॉलमेंट के तौर पर बड़े बड़े ऑप्शन देकर बत्ता और बत्ता वसूल कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। कराची जो कि पाकिस्तान का मुआशी हब है, लेकिन अब कराची में एक बत्ता होरी का नया सिलसिला जारी हो चुका है और बत्ता होर भी बहुत जदीद हो चुके हैं क्योंकि दौर जदीद है। और उन्होंने इस जदीद दौर में बत्ता जो है वो बिटकॉइन से मांगने का मुतालबा किया है। आबाद के जो सरबराह हैं, ऑल बिल्डर्स एंड डेवलपर एसोसिएशन, एक एसोसिएशन है जो कि पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन करती है, एक बड़ी एसोसिएशन है। जितनी भी आपको कराची की बुलंदोबाला इमारतें नज़र आती हैं वो इसी एसोसिएशन से वाबस्ता लोग हैं जो बनाते हैं। इनके जो सरबराह हैं हसन बख्शी, इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। हसन बख्शी साहब कह रहे हैं कि बिटकॉइंस के जरिए बत्ता मांगा जा रहा है और ये भी कहा जा रहा है, यानी एक सहूलत दी जा रही है कि आप बिटकॉइंस के जरिए दें या इसके अलावा आप इंस्टॉलमेंट में भी बत्ता दे सकते हैं। उन्होंने बताया अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि तकरीबन 10 के करीब अफराद को, जो कि बड़े कराची के बिजनेसमैन हैं, उनको कॉल की गई मुख्तलिफ नंबरों से, और उन्होंने फिर अगर नंबरों की तफसील भी बताई कि कोई ईरान का नंबर था, कोई यूएई का नंबर था, कोई दुबई का नंबर था, और इन नंबरों से कॉल करके कहा गया कि आपने जो है, और यानी आप उनकी दीदा दलेरी देखें कि उनको पता था कि ये कौन सा बिजनेसमैन है, कौन सा ताजर है, इसके कौन कौन से प्रोजेक्ट्स हैं, और उन्होंने कहा कि ये हमारा नंबर है, ये नाम है, ये फ़ोन नंबर है, आपने 5 करोड़ रुपए देना है, अगर आपके पास एकदम नहीं है तो आप किस्तों में दे सकते हैं, इसके अलावा आप बिटकॉइंस के ज़रिए दे सकते हैं, और अगर आप नहीं देंगे तो उन्होंने उनकी साइट्स का बताया। फिर उन्होंने ये भी कहा कि आप हमारे बारे में मालूम कर सकते हैं, जैसे वो कोई कंपनी हो और किसी कंपनी के साथ जो है वो कोई डील कर रहे हो और वो उस कंपनी के बारे में प्रोफाइल या उसकी गुडविल के बारे में जानना चाह रहे हो, तो उन्होंने कहा कि आप हमारे बारे में मालूम भी कर सकते हैं। ये उनकी दीदा दलेरी है। लेकिन दूसरी तरफ जब मेरी बात हुई आबाद के तर्जमान से, तो उन्होंने बड़ी तफसील के साथ हमें बताया, क्योंकि अगर हम माजी में देखते हैं तो कराची में जो भी बत्ता होते, जो बत्ता लेते थे, उनका कहीं ना कहीं मुख्तलिफ सियासी जमातों के अस्करी विंग से ताल्लुक़ होता था। तो उन्होंने बताया कि जो लियारी गैंगवार के कुछ अफराद हैं जो कि बैरून ममालिक में हैं, ये उनको अभी तक ये तो नहीं कहा जा सकता कि उनको पाकिस्तान से किसी की सरपरस्ती होगी, लेकिन ये वही अफराद हो सकते हैं क्योंकि उनका जो तरीक़ाकार है, जो मांगने का अंदाज़ है, और जिस तरह वो टारगेट करके बत्ता मांग रहे हैं, ये लगता ऐसे है कि ये वो लोग हो सकते हैं, क्योंकि उनको जो कुछ नाम भी उन्होंने शेयर किए थे जो आबाद के सरबराह हैं, और इन्होंने बताया कि फ़लाँ शख्स जो है उसका ये नाम है और वो जो है वो बत्ता तलब कर रहा है और मुख्तलिफ लोग हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि कराची में एक तरफ तो सिंध हुकूमत जो है वो सेफ सिटी को लेकर जो है वो बड़े बड़े दावे कर रही है, बड़ी बातें कर रही हैं, दूसरी तरफ जो है ये अपना मुकाबला न्यूयॉर्क के मेयर से कर रहे होते हैं कि जी मेयर जो है वो न्यूयॉर्क कैसा है और हमारा मेयर ऐसा है। लेकिन हकीकत ये है जो कि आबाद बता रहा है, हकीकत ये है कि जो आबाद के सरबराह ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो बड़ी शॉकिंग है। उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में और प्रेस रिलीज में बताया कि अगर यही सिलसिला जारी रहा तो हम कराची में कारोबार बंद करने पर मजबूर हो जाएंगे, हम प्रोटेस्ट करने पर मजबूर हो जाएंगे। उन्होंने बताया कि हमने हर हुकूमती जो दरवाज़ा था वो खटखटाया। तो अब सवाल ये है कि जो आबाद के सरबराह, ये बड़ा जो है वो इनका असर होता है, और ये वो नहीं होते कि ये कोई ठेले वाला है कि जिस ठेले वाले को कोई जानता नहीं है और कोई ऐसी भी उसकी बात नहीं सुनता। इनके सीएम तक सबसे राब्ते होते हैं, जो पुलिस के चीफ हैं उनसे राब्ता होता है। तो इट्स मीन्स कि इन्होंने पहले सबके पास ये गए होंगे, उसके बाद इन्होंने जाकर ये मीडिया पर आए और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और फिर इन्होंने कहा जी कि फील्ड मार्शल साहब की तरफ भी देखा कि आप आएँ और आप हमारी उम्मीद है। तो खैर सवाल ये है कि सिंध हुकूमत की ये बुनियादी ज़िम्मेदारी है कि अवाम के जानो माल को, कारोबार को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना, जो कि ये जो आबाद के सरबराह की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिस तरह उन्होंने बताया कि इस तरह बत्ता मांगा जा रहा है, तो आज तो कोई ग्रुप नहीं है। अच्छा, पहले तो होता था कि आप इल्ज़ाम बड़ा आसान होता था हुकूमत के लिए कि ये फ़लाँ गैंग वार है, फ़लाँ गैंग वार है,
ایم کیو ایم والے دیاری گینگ وار پر الزام لگا دیتے تھے اور پی پی والے جو ہیں وہ ایم کیو ایم اور ان کی دیگر جو ہے عسکری ونگ ہے ان کے اوپر الزام لگا دیتے تھے. اگر ہم 10 سال 15 سال پیچھے جاتے ہیں, آج تو کچھ ایسا نہیں ہے. تو آج اگر کراچی کے کسی تاجر کو اس طرح بتے کی کال آ رہی ہے, بتے کی کال موصول ہو رہی ہے اور وہ بار بار آپ کے دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے, اور پھر کل جب ان کی ملاقات ہوئی سی ایم سندھ کے ساتھ تو سی ایم سندھ نے شکوہ کیا کہ آپ کو چاہیے تھا کہ آپ مجھ سے بات کرتے میڈیا میں آنے کی بجائے. تو بھائی یعنی میڈیا میں آنا کیا, انہوں نے میڈیا پر آ کر اور قوم کو بتا کر غلط کیا ہے, بلکہ انہوں نے تو اچھا کیا ہے کہ بتا دیا ہے سب کو کہ بھائی ہمیں آ رہی ہے بتے کی کال, ہمیں موصول ہو رہی ہے. اور صرف آپ کو نہیں, انہوں نے پورے ملک کو آگاہ کر دیا, انہوں نے اسلام آباد کو آگاہ کر دیا ہے کہ کراچی جو کہ پاکستان کی معیشت میں ایک بڑا کنٹریبیوٹ کرتا ہے, وہاں پر یہ صورتحال ہے کہ اب بٹ کوائنز اور انسٹالمنٹ کے طور پر بڑے بڑے آپشن دے کر بتہ اور بتہ وصول کر رہے ہیں تاکہ جو ہمارے بڑے ہیں ان تک یہ میسج جائے اور وہ دیکھ سکیں, وہ سمجھ سکیں کہ بھائی جس کے حوالے آپ نے یہ ساری حکومت کی ہوئی ہے ان کی پرفارمنس, ان کی کارکردگی کیا ہے. تو خیر ان کا جب وہ سی ایم مراد علی شاہ کا تو یہی کہنا تھا کہ آپ آئیں ہمیں بتائیں, بتہ آ رہا ہے تو ہم کو اس کا حل نکالتے ہیں. ہو سکتا ہے ان کا کسی کو یہ ان کا زیادہ اچھی کنسلٹنسی ان کی ہو تاکہ آگے سے کال نہ آتی. لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ وہ جب انہوں نے بتہ نہیں دیا, کچھ دن دیے, تو مختلف جو سائٹس تھیں جن تاجروں کو بتے کی پرچیاں دی گئیں ان کی سائٹس کے اوپر فائرنگ کی گئی اور انہیں یہ میسج دیا گیا کہ دیکھو ہم جو ہے وہ پراپر منظم ہیں, آرگنائز طریقے سے کام کر رہے ہیں, آپ ہمارے بارے میں معلوم کریں ہم کون لوگ ہیں. تو اس ساری افسوسناک صورتحال کے اوپر جو ہے اگر اب بھی حکومت سندھ جو ہے وہ سوئی رہتی ہے اور بجائے اس کے کہ وہ بتہ ہوروں کو پکڑے, انہیں ٹریس کرے, یو اے ای کی گورنمنٹ کو لکھے کہ دبئی کو کہ اس نمبر سے جو ہے وہ کالز آ رہی ہیں یہ کون ہے, یا ایران کو بتایا جائے کہ آپ کے ملک میں بیٹھ کر ہمارے ملک میں مداخلت کی جا رہی ہے, تو انہوں نے الٹا حسن بخشی سے جو ہے جو سربراہ ہیں آباد کے ان سے شکوہ کر دیا کہ آباد سے کہ آپ کو جو میڈیا پہ آنے کے بجائے پہلے ہمیں بتانا چاہیے تھا. تو جناب یہ ہے کراچی کی صورتحال اس وقت جو موجود ہے, اور یہ اگر آباد اتنے بڑے لیول پر یہ بڑے جو بلڈرز ہیں ان کی صورتحال ہے تو نیچے لیول تک تو آپ کو پتہ ہوگا. اور انہوں نے اپنی پریس ریلیز میں بہت زیادہ نام بھی لیے کچھ افراد کے کہ کس طرح سے جو ہے وہ ایف بی آر کے افسران آتے ہیں اور ان کی فائلیں اٹھا کر لے جاتے ہیں. انہوں نے شکوہ کیا کہ فلاں افسر کہتا ہے کہ ہم جو ہے وہ کسی ایس پی کو نہیں مانتے, اور مبینہ طور پر جو افسران ہیں وہی کرپشن میں اور اس سارے سسٹم کا کہیں نہ کہیں حصہ ہے. تو یہ بڑی افسوسناک بات ہے. اور پاکستان میں کراچی میں بالخصوص سب لوگ جانتے ہیں کہ یہاں تو پیسے دیے بغیر جو ہے وہ گزارا ہی نہیں ہوتا. آپ جتنے بھی بااثر ہیں, آپ جتنے بھی طاقتور ہیں, آپ کا جہاں تک بھی ریلیشن ہے, لیکن آپ کی فائل کو جب تک پہیے نہیں لگیں گے, پہیے سے مراد وہ ملک ریاض والی بات, جب تک آپ پیسے نہیں دیں گے. تو اب تو حنیف گوہر نے بھی یہ بات کر دی, وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے بھی ہر جگہ لنک ہیں, سب کچھ ہے, سب جانتا ہے, لیکن پھر بھی مجھے پیسے دینے پڑتے ہیں کیونکہ پیسوں کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا. تو اٹس ویری انفارچونیٹ اس وقت جو کراچی کی صورتحال ہے. اور کراچی سے ایم کیو ایم کا تعلق ہے, جماعت اسلامی, پیپلز پارٹی, ایم کیو ایم اس وقت مختلف ان کے پاس فیڈرل منسٹریز ہیں. مصطفیٰ کمال صاحب ہم دیکھتے ہیں آئے روز وہ ہیلتھ کو لے کر بڑے جو ہے وہ سنسیئر بھی ہیں, اچھی بات ہے, لیکن کراچی کو لے کر سنسیئر ہونے کی ضرورت ہے. اور کراچی کو لے کر کوئی بھی اس وقت کراچی سے پولیٹیشین کراچی سے سنسیئرٹی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہا, اینڈ اٹس ویری انفارچونیٹ. تو اب کیا کراچی کو بتہ ہوروں کے حوالے کر دینا, اور کیا سندھ حکومت یہ چاہتی ہے کہ وہ بتہ ہور جو ایران میں بیٹھے ہیں, وہ دبئی میں بیٹھے ہیں, وہ یہاں پر کراچی میں آ جائیں اور صرف 10 15 20 لوگوں کی بجائے بلکہ وہ ہزاروں لوگوں کو جو بھی کاروبار کر رہے ہیں سب کو بتے کی پرچیاں دیں. اگر اس کو فوری طور پر نہ روکا گیا تو اس کا اثر کراچی سے نکل کر پورے پاکستان میں پڑ سکتا ہے. آپ کی جتنی انڈسٹریز ہیں, آپ کی جتنی پروڈکشن ہے, یہ صرف آباد کی بات نہیں ہو رہی, اوورآل اور بھی تمام انڈسٹریز کراچی کے اندر ہیں, کراچی کے مختلف انڈسٹریل ایریاز کے اندر ہیں. اور اگر وہاں خدا نہ آستہ, کیونکہ بتہ ہوروں کا کوئی دین ایمان تو ہوتا نہیں, ان کو تو پیسے چاہیے, اور اب انہوں نے پلانز بھی نکال لی ہیں. تو آلریڈی پاکستان سے بڑے بڑے گروپس جو ہیں وہ کراچی سے نکل کے دیگر علاقوں میں جا چکے ہیں, پاکستان سے نکل کے باہر جا چکے ہیں. تو یہ پاکستان کی بقا کا مسئلہ ہے کہ اگر اس کو فوری طور پر نہ روکا گیا, اور اگر اس کو پھر جو ہے وہ سی ایم مراد علی شاہ کی طرح اسے سیاست کی نظر کیا گیا, تو کیونکہ ترجمان آباد کے مطابق انہوں نے پہلے سارے در کھٹکائے, یہ تمام دروازوں پہ گئے اور انہوں نے بتایا کہ یہ کچھ ہو رہا ہے, پھر وہ تنگ آ کر مجبوراً وہ میڈیا کے سامنے آئے, پبلک کے سامنے آئے, اور انہوں نے اپنا مدعا جو ہے وہ پبلک کے سامنے رکھا, میڈیا کے آگے رکھا کہ یہ کچھ ہو رہا ہے کراچی کے اندر. تو ایک طرف ایس آئی ایف سی ہے, بہت اچھا ہے کہ ایس آئی ایف سی کے تحت جو ہے, اور فیلڈ مارشل صاحب ہمیں بڑے ایکٹیو بھی نظر آ رہے ہیں, لیکن جب تک پاکستان میں یہ انوائرمنٹ رہے گا کہ باہر سے بیٹھ کر لوگ جو ہیں
وہ بتہ مانگتے رہیں گے تب تک پاکستان سے باہر سے تو آنا دور کی بات ہے، پاکستان کے اندر ہی جو ہے وہ انویسٹمنٹ کوئی بھی لگاتے ہوئے وہ سوچے گا کہ یار انویسٹمنٹ میں نے ایک انڈسٹری تو کھڑی کر دی، ایک بلڈنگ تو کھڑی کر دی، تو یہ نہ ہو کہ کوئی بلڈنگ دیکھے کہ بھائی یہاں کھدائی ہو رہی ہے اور اس کے فوراً بعد مجھے بتے کی پرچی آ جائے، تو لوگ ڈر جائیں گے۔ یہ جو ڈر کا ماحول ہے جب تک یہ رہے گا تب تک پاکستان میں کوئی خوشحالی اس طرح سے نہیں آ سکتی۔ تو خیر اس کے اوپر جو فیصلہ ساز ہیں انہیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم نے بتہ ہوروں کے حوالے کراچی کو کرنا ہے، پاکستان کو کرنا ہے، یا پھر ہم نے کاروباری لوگوں کے حوالے کرنا ہے جو روزگار دیں گے، جو امپلائمنٹ دیں گے، اور کیا سیاسی حکومتیں اسی طرح جو ہے وہ اپنے مفادات کو مد نظر رکھیں گی یا عوامی مفاد بھی دیکھیں گی؟ یہ سوال ہے، اور یہ ہے جی اس وقت کی کراچی کی صورتحال، جہاں بتہ ہور اتنے دیدہ دلیری کے ساتھ جو ہیں اپنے نام نمبر شیئر کر رہے ہیں کراچی کے تاجروں کے ساتھ، اور صرف یہی نہیں بلکہ وہ آپشنز بھی دے رہے ہیں، انسٹالمنٹ پلانز دے رہے ہیں، بٹ کوائنز کا مطالبہ کر رہے ہیں، اینڈ اٹس ویری انفارچونیٹ، کیونکہ اگر یہی سلسلہ جاری رہا تو پاکستان کی اکانومی جو پہلے سے ہی بیٹھی ہوئی ہے وہ مزید بیٹھ جائے گی، اینڈ یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے جس کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ۔